اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضرات محترم، آج سے 3 دن پہلے اسلام آباد میں عورت ڈے منایا گیا، جس میں نعرے لگے نعوذ باللہ نعوذ باللہ، اللہ بھی سن لے، رسول بھی سن لے، اولیاء بھی سن لے، اقبال بھی سن لے، فلاں بھی سن لے، لے کے رہیں گے آزادی. ایک پینا فلیکس اٹھایا ہوا ہے جس پر لکھا ہے کہ میں 9 سال کی تھی اور 50 سال والے سے شادی کی گئی، میرا منہ بند کر دیا گیا، آج اس کا نام مستوں میں لیا جا رہا ہے. ذرا سوچنے کا مقام ہے، امی عائشہ کی عمر مبارک 9 سال تھی، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 50 سال کے قریب تھی. وہ کہتے ہیں ان کا نام مسجد میں لیا جا رہا ہے، اب بتاؤ اذانوں میں کس کا نام ہے؟ ہمارے نبی کا، اللہ کا. اذانوں میں کس کا نام ہے؟ خوش سے بولو، کس کی رسالت کی گواہی دی جا رہی ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی. حضرات محترم، اتنی کھلی چھٹی کبھی پہلے کبھی نہیں دی گئی تھی جتنی اب دی گئی ہے. کبھی قادیانیوں کے بارے میں کہا جاتا ہے ہم انہیں مسلم ڈکلیئر کراتے رہیں گے، کبھی کہا جاتا ہے یہ کریں گے وہ کریں گے. میں کہتا ہوں یہودیوں کے ایجنٹوں، قادیانیوں کے پالتو کتوں، فرانس کے ٹکڑوں پہ پلنے والے بے غیرتوں، تمہارے مشن، تمہارے ارادے، تمہارے عزائم ختم رہیں گے. بڑا بلند آواز سے بولو، نبی کا جھنڈا، نبی کا جھنڈا، نبی کا جھنڈا، نبی کا جھنڈا. میں مطالبہ کرتا ہوں جماعت اہل سنت سندھ کے ناظم اعلیٰ کی حیثیت سے، ایک ہفتے کا ٹائم ہے، اگر ایک ہفتے کے اندر ایف آئی آر نہ کٹی، ایک ہفتے کے اندر انہیں گرفتار نہ کیا گیا، ایک ہفتے کے اندر ان کی پشت پناہی کرنے والوں کو بے نقاب نہ کیا گیا، تو انشاءاللہ پورا سندھ جام کر دیں گے، سڑکیں جام کر دیں گے، تمام روڈ جام کر دیں گے. اس وقت تک نہیں اٹھیں گے جب تک ان کو کیپروں کردار تک نہیں پہنچایا گیا. اگر حکومت نے ایکشن نہ لیا، خدا کی قسم سندھ کا ہر پل جام ہو جائے گا، سندھ کا ہر چوک جام ہو جائے گا، سندھ کا ہر روڈ جام ہو جائے گا. دنیا کو بتا دیں گے کہ نبی کے ناموس پہ پہرا دینے والے زندہ ہیں. لہذا اگر حکومت نے ایکشن نہ لیا، چشم پوشی سے کام لیا، تو حالات کی ذمہ داری حکومت پر ہوگی. بولا کس پر ہوگی؟ نعرہ تکبیر، رسالت، تحقیق، بے حیائی بند کرو. بولو بے حیائی، بے حیائی، بے حیائی، بریانی، فحاشی، فحاشی، بغیرتی، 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 بریانی، فحاشی، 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 عورت کے نام پر بے غیرتی بند کرو، عورت کے نام پر بے حیائی بند کرو، عورت کے نام پر بے غیرتی بند کرو. دعا ہے اللہم صلی علی سیدنا محمد، ربنا کرمنا حسنا وعدنا ترحمنا علی مصطفیٰ، جانے رحمت کی طیب پڑھو بیٹا.